महीने उसकी क्या करें, हिफाजत, कोशिश करें और बढ़ जावे, लेकिन अगर बढ़ा नहीं कम से कम न होने पाए। अगर पिछले रमज़ान का तकवा का बचा कर रखा और इस साल फिर अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक में का महीना नसीब किया, तो ये बंदा जिसने उस पिछले साल के नफ़े को महफूज रखा, ज़ाया नहीं किया, उसको अब तरक्की होगी, क्योंकि पिछले साल का सरमाया उसके पास बाकी है। इस साल उसको और सरमाया मिलेगा। अब ये में इस साल भी नसीब हो गया, अब तीसरा साल आ गया, ये और आगे बढ़ेगा। अब ये हर रमज़ान मुबारक में आगे बढ़ता है। लेकिन अगर ऐसा नहीं किया, जैसे आमतौर पे होता है, रमज़ान मुबारक के बाद जो ही शवाल का चाँद नज़र आ गया, उसमें आहिस्ता आहिस्ता क्या आने लगी, कमी आने लगी, और एक महीने में सब कुछ ख़त्म। अब नतीजा क्या होगा कि जब नया रमज़ान आ गया, उसको फिर से सिफर से काम शुरू करना पड़ा। अब मेहनत की, एक महीने में कुछ न कुछ हासिल हो गया, फिर शवाल के अंदर सब ज़ाया कर दिया, फिर नया रमज़ान आ गया, फिर उसने काम शुरू किया, लेकिन कहाँ से करना पड़ेगा, सिफर से। और इसका नतीजा क्या होता है, दर्जनों रमज़ान नसीब हो गए, लेकिन उसको कुछ जो कुछ मिलना चाहिए था नहीं मिला। इसलिए एक तो इरादा करेंगे इंशाअल्लाह ये वाला रमज़ान मुबारक जो हमको अल्लाह ताला नसीब करे, आज इसे दुआओं का एहतमाम करेंगे कि अल्लाह सेहत आफ़ियत के साथ, कुछ पता नहीं, इंसान का पक्का इरादा होता है कि मैं इंशाअल्लाह रमज़ान मुबारक में अच्छी तरह रोज़े रखूँगा। अल्लाह ताला रहम करे, अल्लाह आफ़ियत का मामला करे, हिफाजत करे। कोई ऐसा हादसा पेश आ गया, कोई खुदा न खास्ते बीमारी ऐसी लग गई कि पक्का इरादा करने के बावजूद कुछ नहीं कर सका। इसलिए अल्लाह ताला से सेहत भी मांगे, आफ़ियत भी मांगे, तौफीक भी मांगे, और रमज़ान मुबारक के रोज़े आज ही से मांगना शुरू कर दे। हुजूर तो रजब के चाँद नज़र आते ही मांगते थे, अल्लाह मुबारकना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, हमको रमज़ान तक पहुँचा, रमज़ान हमको नसीब फरमा। और आदत करें आज ही से गुनाहों को छोड़ दें। क्योंकि रोज़े में हम खाने पीने वगैरह को छोड़ देते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे होते हैं वो रमज़ान में भी गुनाह नहीं छोड़ते, खासकर आँखों का गुनाह, ज़ुबान का गुनाह, कान का गुनाह, और हराम कमाने का गुनाह वगैरह वगैरह, झूठ का गुनाह। इसलिए आज ही से छोड़ें ताकि रमज़ान मुबारक में ज़्यादा मेहनत न करनी पड़े। मैंने हदीस पढ़ी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मल्लम यद्दई क़ौल ज़ूर, जिसने झूठ बोलना नहीं छोड़ा, वल अमल बिही, और झूठ के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना नहीं छोड़ा, यानी खाना पीना तो छोड़ दिया लेकिन गुनाह नहीं छोड़े, फलैसा लिल्लाहि हाजतन अन यदअ तआमहु व शराबा, अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं है कि अपना खाना पीना छोड़ दे। जब अल्लाह के कहने से खाने को छोड़ दिया, पीने को छोड़ दिया दिन में, तो गुनाहों को क्यों नहीं छोड़ते? गुनाह तो पहले से छूट जानी चाहिए। चलिए हो रहा था, कुछ गलतियाँ हो गई थी, लेकिन रमज़ान का चाँद आते ही फौरन सब गुनाह छोड़ जाएं। और एक हदीस में फरमाया, बहुत से रोज़ेदार जिन्होंने रोज़े रख लिए, लेकिन उनको रोज़े रख कर भूखा रहने के सिवा कुछ नहीं मिला। जो आदमी शहरी खाएगा और इफ्तारी का कुछ नहीं खाएगा, भूख तो लगेगी नहीं, भूख तो लगती ही है। कह रहे हैं बहुत से रोज़ेदार ऐसे हैं, रोज़ा तो नहीं रख लिया, लेकिन उनको रोज़े का बदले में बस भूख मिली और कुछ नहीं मिला। इन्हें रोज़ा रखने से जो कुछ अल्लाह की रज़ा मिलनी चाहिए थी, जो तकवा मिलना चाहिए था, जो अजर मिलना चाहिए था, वो कुछ नहीं मिला, बस भूखा रहना मिल गया। और बहुत से शब बेदार रातों को जागे, लेकिन उनको जो है नींद की कुर्बानी के सिवा कुछ नहीं मिला। कश्मीरी में जिसको बोलते वनिंदुर, यानी वनिंदुर तो हो गया उनको, लेकिन बाकी कोई अजर वजर नहीं मिला। तो हम इरादा करेंगे इंशाअल्लाह, ये जो रमज़ान मुबारक का महीना है, हम इसको अपने से अच्छी तरह से गुजारने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। अपनी आँखों को भी रोज़े से रखेंगे, ज़ुबान को भी, कान को भी, हाथ पैर को भी, शर्मगाह को भी, दिल दिमाग को भी, हर चीज़ को रोज़े से रखेंगे। देखो, एक रोज़ा होता है एक महीने का। हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह का एक रिसाला पढ़ा था, उनने रोज़े बतलाए दो तरह के।
ایک روزہ تو ہے وہ کون سا؟ رمضان کا، اللہ ہم سب کو نصیب کرے. ایک روزہ ہے پوری زندگی کا. بھائی رمضان کے روزے کے اندر کتنی چیزوں کو چھوڑنا ہوتا ہے؟ 3 چیزوں کے چھوڑنے کا نام ہے، وہ بھی دن میں، رات کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں. کھانے کو چھوڑے، پینے کو چھوڑے، اور اگر شادی شدہ ہے تو اپنی اہلیہ کے پاس دن میں جانا چھوڑ. ان 3 چیزوں کے چھوڑنے کا نام کیا ہے؟ روزہ. تو یہ مختصر روزہ ہے، اور یہ مختصر روزہ اصل میں لمبے روزے کی تیاری کے لیے ہے. اور لمبا روزہ کیا ہے کہ جب سے ہم بالغ ہو گئے، جب تک بچہ نابالغ ہوتا ہے تو وہ معصوم ہوتا ہے، بے شعور ہوتا ہے، اس پہ کوئی گناہ نہیں. چھوٹا بچہ، اس کو تو پتہ ہی نہیں گناہ کیا ہے، ثواب کیا ہے. لیکن جب بچے نے شعور کی زندگی میں قدم رکھا، ہم سب ماشاءاللہ یہاں جو ہیں اس ایک آدھ بچے کو چھوڑ کر سب ماشاءاللہ سمجھدار ہیں، باشعور ہیں. تو رمضان میں تو ہم اللہ کے حکم سے کھانے پینے کو اور اپنی نفسانی خواہش دن میں پوری کرنے سے پرہیز کریں گے. لیکن اللہ نے ہمارے ذمے پوری زندگی بہت سی چیزوں سے پرہیز کرنا کیا قرار دیا ہے؟ لازم. مثلا بد نگاہی سے روزہ ہے کہ نہیں؟ بد نگاہی، دیکھو وہ جو روزہ کھانے کا روزہ وہ تو 18 گھنٹے کے بعد کھا سکتے ہو، لیکن بد نگاہی سے اپنے آپ کو بچاؤ. یہ 1 دن کا ہے، 2 دن کا ہے، کب تک کا ہے؟ زندگی بھر کا. جھوٹ بولنا رمضان میں حرام ہے کہ عام دنوں میں بھی؟ تو جھوٹ سے بچنے کا روزہ پوری زندگی ہے. غیبت سے بچنے کا روزہ رمضان کا ہے کہ ہمیشہ کا ہے؟ ہمیشہ کا ہے. بدگمانی سے بچنے کا روزہ، حرام کمائی سے بچنے کا روزہ، گندے تعلقات سے بچنے کا روزہ، بے حیائی کے کاموں سے بچنے کا روزہ، کسی کو تکلیف دینے سے بچنے کا روزہ. یہ تو زندگی بھر کا روزہ ہے. اور یہ والا روزہ، رمضان کا روزہ، اس بڑے روزے کی تیاری کے لیے کیا فرمایا؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تمہارے اندر تقوی پیدا ہو. اور تقوی کس چیز کا نام ہے؟ اللہ کی رضا کے لیے گناہوں سے بچنے کا، گناہوں کو چھوڑنے کا. تو ایک چھوٹا روزہ ہے، صبح صادق سے شروع ہو گیا اور غروب آفتاب تک مکمل ہو گیا، اور کل 30 یا 29 دن ہے. لیکن یہ والا روزہ جو ہے وہ پوری زندگی کا ہے. جب تک انسان اس دنیا سے فارغ نہیں ہوتا اس وقت تک روزہ ہے. بد نگاہی سے بچنے کا روزہ، جھوٹ سے بچنے کا روزہ، غیبت سے وغیرہ وغیرہ جو میں نے ابھی چیزیں بتا دی. اس لیے ہم ارادہ کریں گے انشاءاللہ اس مرتبہ کا جو رمضان ہمارا گزرے گا وہ مکمل روزے والا رمضان گزرے گا انشاءاللہ. اور ساتھ ساتھ اس رمضان مبارک کے اندر ہم زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کریں گے. قرآن اور رمضان کا آپس میں کیا ہے؟ خاص جوڑ ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اس کے اندر قرآن کو نازل کیا گیا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن والصیام یشفعان، کہ روزہ اور قرآن دونوں سفارش کریں گے. قرآن اور بندے کی. رمضان اور روزہ کیا کہے گا؟ پروردگار میں نے اس بندے کو دن کے اندر کھانے پینے اور نفسانی خواہش پوری کرنے سے روکا، یا اللہ اس بندے کے حق میں میری سفارش قبول کیجیے. روزہ روکتا ہے کہ نہیں؟ اور قرآن کہے گا پروردگار میں نے اس بندے کو رات کو سونے سے روکا ہے، میرے حق میں اس کی سفارش کیا کر لی؟ قبول کیجیے. اور حدیث میں آتا ہے دونوں کی سفارش کیا کی جائے گی؟ قبول. کتنا اچھا موقع دیا اللہ نے کہ ہم کسی کو 50 60 70 رمضان مل گئے تو 70 مہینے کے روزے اس کی سفارش کریں گے. اور قرآن ہر رمضان کا قرآن اس کے حق میں کیا کرے گا؟ سفارش کرے گا. قرآن بھی تو روکتا ہے نا سونے سے. عام طور پہ ہم ابھی 8:30 پونے 9 بجے نماز ہے، 9:15 بجے فارغ ہو گئے،
10 बजे तक आदमी सो सकता है, लेकिन रमज़ान आते ही फिर कम से कम 1.5 घंटा तो लगता ही है। और माशाल्लाह यहाँ के नौजवान तो बड़े अच्छे हैं, अल्लाह ताला इस अच्छाई को और बढ़ा दे कि बहुत सारी मस्जिदें तो अब भी ऐसी हैं जहाँ अलम तरह से तरावी होती है और बहुत से कम हिम्मत लोग वहीं जाते हैं, लेकिन बहुत सी मस्जिदें ऐसी हैं जहाँ पूरे रमज़ान में मुकम्मल कुरान पाक होता है। बहुत बड़ी खुशनसीबी की बात है। और बहुत सारे खुशनसीब ऐसे हैं, उनको जब लगा कि हमारी मस्जिद में तो कुरान की तरावी नहीं है, वो अपनी मस्जिद छोड़कर दूसरी में जाते ताकि हमको ज़्यादा से ज़्यादा कुरान सुनने का क्या है मौका। लेकिन यहाँ के खुशनसीब बच्चे कुछ ऐसे भी हैं माशाअल्लाह, वो 10 दिन में या 15 दिन में कुरान पूरा करते हैं। तो जब 10 दिन में या 15 दिन में कुरान पूरा कर लिया तो रात वैसी भी छोटी है ना, छोटी रात, और उससे 2-2.5 घंटे तरावी में लग गए। अब 1-2 घंटे, 1.5 घंटा, 2 घंटे सोएगा, फिर सहरी का वक्त आ गया। तो कुरान ने सोने से रोका कि नहीं रोका? तो इंशाल्लाह कुरान की सिफारिश मिल जाएगी। और एक और बात मैं कहूँगा, रोज़े के सिलसिले, रमज़ान के सिलसिले में, हम उमूमन रमज़ान के अंदर सुबह उठते हैं। किस लिए उठते हैं? हाँ, सहरी खाने। जब सहरी खाने उड़ गए फिर जल्दी से वुज़ू करके अगर मौका मिला 2-4 रकात पढ़ लेते हैं। गोया क्या असल तो हम किस लिए उठे? सहरी खाने, और ज़िम्नन क्या पढ़ ली? चंद रकातें। इस मर्तबा हम इंशाल्लाह दूसरा निज़ाम बनाएंगे। क्या? हम सहरी खाने नहीं उठेंगे, बल्कि हम उठेंगे अल्लाह की बारगाह में खड़े होने के लिए और अल्लाह की बारगाह में आहुजारी करने के लिए, और फिर थोड़ा सा वक्त जो बचेगा सहरी खाएंगे। यानी असल उठना सहरी खाने के लिए ना हो, हालांकि सहरी खाने के लिए उठना भी इबादत है, सहरी खाना सुन्नत है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, लेकिन हम उठें किस लिए? ये जहन में रखें कि हमको कम अज कम 8 रकात तहज्जुद पढ़नी है, और हम कोशिश करेंगे उस तहज्जुद में भी हमको जितना ज़्यादा कुरान याद हो ज़्यादा से ज़्यादा हम पढ़ लें, और फिर जितना वक्त हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा होगा हम अल्लाह ताला से मांगेंगे, और फिर थोड़ा वक्त आखिर वाला किस में लगाएंगे? सहरी में। तो असल तहज्जुद, असल दुआ, और साथ साथ सहरी की सुन्नत को भी निभाएंगे। लेकिन अगर हम सिर्फ सहरी खाने के लिए उठ गए तो फिर जल्दी अगर मौका मिल गया 2-4 रकातें पढ़ ली, लेकिन ध्यान किधर को होगा? सहरी की तरफ। लेकिन अगर हम तहज्जुद के लिए उठेंगे, लंबी नमाज पढ़ने के लिए उठेंगे, ज़्यादा तिलावत के लिए उठेंगे, अल्लाह से मांगने के लिए उठेंगे, तो फिर ज़रा पहले ही उठना पड़ेगा। तो इस मरतबा जो हम उठेंगे सिर्फ सहरी खाने के लिए नहीं, बल्कि मुझे लंबी नमाज पढ़नी है इंशाअल्लाह, और मुझे अल्लाह से बहुत मांगना है, बहुत मांगना है। रमज़ान मुबारक का महीना मांगने का महीना है, खूब अल्लाह से मांग लीजिए। और ये रमज़ान इस इंतज़ार के साथ गुजारें कि अल्लाह ही बेहतर जानता है आइंदा कोई रमज़ान मुझको नसीब होगा भी कि नहीं। कितने अल्लाह के बंदे, कितनी अल्लाह की बंदियाँ ऐसे हैं कि गुज़िश्ता साल रमज़ान में थे, रोज़े रखे, तरावी पढ़ी, कुरान सुना, दुआएं की, लेकिन अब कब्र की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह ताला सबकी मग़फ़िरत फरमाए। और बहुत सारे ऐसे भी हुए होंगे जिनका गुज़िश्ता रमज़ान भी गफलत की नज़र हो गया, और अब के वाला रमज़ान उनको नसीब होगा ही नहीं, वो चूँकि कब्र की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह ताला उनकी भी मग़फ़िरत करे। तो हम ये रमज़ान अल्लाह हमको नसीब करे, कुछ कहा नहीं जा सकता। हम ये रमज़ान ये समझ कर गुजारेंगे, हो सकता है ये रमज़ान मेरी ज़िंदगी का क्या हो, आखिरी रमज़ान। इसलिए इस रमज़ान में जिस तरह भी मुझे बन पड़ेगा मैं अल्लाह को मना कर रखूँगा। और वो हदीस ज़रूर याद रखें। मैं कभी गुजारिश किया करता हूँ, अगर रमज़ान की और कोई फजीलत न होती और रमज़ान की नाक़दरी पर कोई और सज़ा न होती, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दुआ, बद्दुआ, जब आप एक मरतबा खुतबा देने के लिए तशरीफ़ ले गए, पहली सीढ़ी पर मुबारक कदम रखा तो क्या कहा? आमीन। दूसरी सीढ़ी पर रखा तो, तीसरी सीढ़ी पर रखा तो आमीन। बाद में सहाबा ने जब पूछा तो आपने फरमाया
کہ اصل میں جبریل نے 3 لوگوں کے لیے بد دعائیں کی کہ ہلاک ہو وہ آدمی جس نے والدین یا ان میں سے کسی کو ایک کو بڑھاپے میں پایا لیکن ان کو راضی کر کے جنت حاصل نہیں کی، اس طرح کا خلاصہ ہے۔ تو میں نے اس پر کیا کہا؟ آمین۔ دوسری دعا کیا کی کہ ہلاک ہو وہ آدمی جس کے سامنے میرا نام مبارک آئے صلی اللہ علیہ وسلم اور اس نے مجھ پر درود۔ اور تیسری دعا جو مجھے اس وقت عرض کرنی ہے کیا کہ ہلاک ہو وہ آدمی جس کو رمضان المبارک کا مہینہ مل گیا لیکن پھر بھی اپنے آپ کو بخشوا نہ سکا۔ تو اس لیے ایک ایمان والے بندے کو بے چین ہونا چاہیے کہ کسی طرح میری مغفرت ہو، کیونکہ اگر مغفرت نہ ہوئی تو پھر حضور کی بد دعا کا خطرہ ہے۔ اور حضور کی بد دعا تو کس نے دی؟ جبریل علیہ السلام نے۔ جبریل علیہ السلام کی بد دعا کوئی معمولی چیز نہیں، اور جبریل خود بد دعا نہیں دے سکتے، ان کو اللہ کا حکم ہے جبھی تو بد دعا دی۔ اور پھر جبرائیل کی اس بد دعا پر حضور کی آمین، اب اس کی قبولیت میں کوئی شک تھوڑا ہی۔ تو کیا بد دعا کی کہ ہلاک ہو وہ بندہ جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا پھر بھی وہ اپنی مغفرت نہیں کرا سکتا۔ تو پہلے دن سے ہر چھوٹے بڑے جوان کو بزرگ کو بے چین ہونا چاہیے کہ یار کسی طرح میری مغفرت ہو، اس لیے کہ اگر مغفرت نہ ہوئی تو کہیں وہ بد دعا مجھ کو نہ لگ جائے۔ تو میں کیا کہہ رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ اور رمضان دونوں کیا کریں گے؟ سفارش۔ روزہ کہے گا پروردگار میں نے اس کو کھانے پینے اور نفسانی خواہش پوری کرنے سے دن میں روکا، میری سفارش اس کے حق میں کیا کیجیے۔ اور قرآن کہے گا پروردگار میں نے اس کو رات کے اندر سونے سے روکا، میری سفارش اس کے حق میں کیا کیجیے۔ دونوں کی سفارش انشاءاللہ کیا کی جائے گی؟ قبول کی۔ تو کتنا اچھا موقع ہے ہم قرآن پاک کو اللہ کی بارگاہ میں سفارشی بنا کر پیش کریں، رمضان مبارک کے روزوں کو اللہ کی بارگاہ میں سفارشی بنا کر پیش کریں۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرنے میں سب سے مضبوط قرآن۔ قرآن اپنے حق کے ادا کرنے والوں کے سلسلے میں اللہ سے جھگڑے گا، جھگڑے کے الفاظ آئے، یہ جھگڑنا ایک محاورہ ہے، یعنی خوب منت سماجت کرے گا پروردگار سے کہ اس میرا حق ادا کرنے والے کی کیا کر دے، بخش کر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ رات کو قرآن پڑھا کرتے تھے۔ رمضان مبارک کا مہینہ آتا تو پھر جبریل علیہ السلام کے ساتھ دور کا سلسلہ شروع ہوتا۔ دور کہتے ہیں ہم اس کو، ایک نے سنایا پھر دوسرے نے سنا، پھر دوسرے نے سنایا پہلے نے سن لیا۔ تو جو ہی رمضان مبارک کا مہینہ آتا تو جبریل علیہ السلام و حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم باہمی قرآن پاک کیا کرتے تھے؟ دور کرتے تھے۔ اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری رمضان تھا اس دنیا میں، اس آخری رمضان میں حضور اور جبریل علیہ السلام نے قرآن پاک کا دور ایک بار نہیں بلکہ کتنی بار کیا؟ 2 بار۔ اس نے کم سے کم یہ تو ہونا ہی چاہیے ہر کسی جو سست ہو، یہ سستوں کی بات ہے کہ کم سے کم رمضان مبارک میں ایک قرآن ہمارا مکمل ہو، یہ کم سے کم ایک پارہ سوا پارہ بھی نہیں پڑھ سکے۔ کتنے خوش نصیب ایسے ہیں ماشاءاللہ رمضان مبارک میں 10 قرآن پوری کرتے ہیں، 15 قرآن پورے کرتے ہیں۔ پوری زندگی دنیا کمانے کے لیے پڑی ہے، یہ ایک مہینہ ہے اس کو اللہ کے لیے فارغ کرے۔ ٹھیک ہے دنیا کا کام بھی کوئی طالب علم ہے، اسکول جانا ہے، کالج جانا ہے، یونیورسٹی جانا ہے، جائے، لیکن وہاں اپنی آنکھوں کو، زبان کو، کان کو، دل کو، دماغ کو کیا رکھے؟ روزے سے۔ اور چلتے پھرتے اگر کچھ قرآن یاد ہو اور قرآن یاد نہ بھی ہو، اپنا چھوٹا قرآن، اب تو موبائل کے اندر قرآن پاک ہوتا ہے، گاڑی میں بیٹھ گیا قرآن پاک کھول لیا اور تلاوت کی۔ اگر آدھا گھنٹہ یہاں سے یونیورسٹی میں لگ گیا تو آدھا گھنٹہ تو آنے جانے کا اور آدھا گھنٹہ آنے کا۔ اگر آہستہ سے پڑھے گا تو اس آنے جانے میں ایک پارہ ہوگا۔ تو کوشش کریں زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھا جائے، اور یہ تو ہوگا ہی، طے کر لیجئے جس نے کبھی نہیں، جو ہمیشہ کا اس کا معمول ہے 2 3 4 قرآن ختم کرتا ہے، وہ تو ارادہ کرے گا میں اور زیادہ کروں گا۔ لیکن جنہوں نے آج تک رمضان میں کبھی پورا قرآن مکمل
نہیں کیا. وہ آج ارادہ کریں گے انشاءاللہ کم از کم اس رمضان کے اندر میں قرآن پاک ایک مرتبہ کم سے کم کیا کروں گا, مکمل کروں گا. کریں گے نا انشاءاللہ. اور ایک میں نے حدیث پڑھی ہے, للصائم فرحتان, کہ روزے دار کے لیے کتنی خوشیاں ہیں, 2 خوشیاں. فرحت عند فطر, ایک خوشی تو کب ہوتی ہے, جب بندہ روزہ کھولتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جب انسان دن بھر روزے سے ہوتا ہے اور لمبا دن, اب تو ماشاءاللہ دن اچھا خاصا بڑا ہے نا, سردیوں کا دن ہوتا ہے چھوٹا, پتہ ہی نہیں چلتا. گرمیوں کا دن بڑا ہوتا ہے. بعض صحابہ کے بارے میں آتا ہے جب ان کا آخری وقت آیا تو وہ رونے لگے. پوچھا گیا بھائی کیا, کون سی چیز چھوٹ جا رہی ہے تم سے, کیوں رو رہے ہو؟ یہ میں اس کا خلاصہ عرض کر رہا ہوں. تو انہوں نے جو کہا کہ اصل میں مجھے وہ جو لمبے گرمی کے نفلی روزوں کی وہ بھوک اور پیاس مجھے یاد آ رہی. تو رمضان مبارک اب چونکہ گرمیوں میں دن بڑا ہوتا ہے تو اس بڑے دن کے اندر ہم روزے رکھیں گے تو بھوک پیاس بھی ہوگی نہیں. تو کیا فرمایا کہ روزے دار کے لیے کتنی خوشیاں. ہاں یہ اس پہ آئی تھی بات, چونکہ دن بھی بڑا ہے اور اس بڑے دن میں بھوک بھی لگے گی اور پیاس بھی لگے گی, لیکن کچھ دیر ہم کو بھوکا رہنا پڑتا ہے, پیاسا رہنا پڑتا ہے. اب جب افطاری کے وقت اس بھوک کے مٹانے کا موقع مل گیا اور پیاس کو بجھانے کا موقع مل گیا تو خوشی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بلکہ دن بھر جتنی زیادہ بھوک لگی ہوگی, دن بھر جتنی زیادہ پیاس لگی ہوگی, اتنا مزہ اور اتنی خوشی کب ہوگی؟ افطاری کے وقت. اور دوسری خوشی, یہ تو چھوٹی والی خوشی ہے, بڑی خوشی کب ہوگی؟ عند لقاء رب, جب اپنے رب سے انشاءاللہ کیا کریں گے؟ ملاقات. آیا نا حدیث میں کہ میدان محشر میں کچھ لوگوں کے لیے دسترخوان بچھا ہوگا, وہ مزے کے ساتھ کھا رہے پی رہے ہوں گے اور باقی حساب میں پھنسے ہوں گے. پوچھا یہ کون؟ یہ روزے دار ہے. تو للصائم فرحتان, روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں. ایک خوشی کب؟ افطاری کے وقت, اور دوسری بڑی خوشی کب ہوگی؟ ہاں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے وقت. یہاں چونکہ اکثر نوجوان